بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بستر پر 8 درود پاک پڑھنا مت بھولیں دوستو. سوتے وقت 8 درود پاک ضرور پڑھیں. اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے ہی یہ 8 درود پاک ضرور پڑھتے ہیں. دوستو ان 8 درودوں کو ضرور میرے ساتھ پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله على محمد النبي الأمي. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد بعدد حسنه وجماله. صلى الله على محمد. اللهم صل على محمد شفيع الأمة. صلى الله على حبيبه محمد. پیارے دوستو بستر پر لیٹتے وقت ان دعاؤں کو ان درودوں کو ضرور کثرت کے ساتھ پڑھیں اور دوستوں کے اندر شیئر بھی ضرور کریں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله على محمد النبي الأمي. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد بعدد حسنه وجماله. صلى الله على محمد. اللهم صل على محمد شفيع الأمة. صلى الله على حبيبه محمد. پیارے دوستو بستر پر لیٹتے وقت ان دعاؤں کو ضرور پڑھیں ان درود پاک کو کثرت کے ساتھ پڑھیں. اللہ تعالی ہم سب کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. دوستو آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں. شکریہ.